बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त सैनिटाइज़र जो अल्कोहल से बना होता है उसका बड़ा तज़किरा है। लोग उसके बारे में हुक्म शरई मालूम करते हैं, तो इस बारे में चंद बातें जाननी ज़रूरी हैं। पहली बात तो ये कि कोरोना वायरस जब से फैला है, आलमी वबाई बीमारी छाई है, तो उससे बचने की जो एहतियाती तदाबीर बताई जा रही हैं उनमें से एक ये भी है कि हाथ को बार बार धोया जाए, सैनिटाइज़ किया जाए। तो हाथ को बार बार धोना, सैनिटाइज़ करना, ये एक हिफाजती तरीक़ा है। सैनिटाइज़ में ख़ास तौर सैनिटाइज़र में जो अल्कोहल का इस्तेमाल होता है उसकी वजह से मुसलमानों को इस सिलसिले में शुबहा और इस सिलसिले में सवाल वो उठाते हैं कि अल्कोहल चूँकि नापाक है, उसका इस्तेमाल नाजायज़ है, इस वास्ते अल्कोहल मिला होता है, तो ऐसे सैनिटाइज़र का इस्तेमाल जिसमें अल्कोहल मिला हो उसका इस्तेमाल सही है या नहीं। इस सिलसिले में पहली बात तो यह है कि एक तो सैनिटाइज़र वो है जिसमें अल्कोहल मिला हुआ है, लेकिन इसके अलावा भी सैनिटाइज़र ऐसे भी मौजूद हैं जिसमें अल्कोहल नहीं है। जिस सैनिटाइज़र में अल्कोहल है आमतौर पे 60% अल्कोहल होता है, तो उसका इस्तेमाल अपनी जगह पे, लेकिन जो सैनिटाइज़र जिसमें बाकायदा अल्कोहल नहीं है उसका इस्तेमाल किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। और एक मुसलमान, ख़ास तौर पे नमाजी मुसलमान, जब मस्जिद में आता है तो वो वज़ू करता है। वज़ू करने की वजह से वो ख़ुद सैनिटाइज हो जाता है और उसके जरासीम जो हाथों में लगे हुए हैं वो पानी से 3 मरतबा धोने से साफ़ हो जाते हैं। अगर मज़ीद वो उसको कोई शुबहा है तो वो साबुन से धो ले, तब भी वो सैनिटाइज हो जाएगा। इसके बाद दूसरी बात एक और है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि जब आप इस्तिंजे से फारिग होते तो अपना दस्ते मुबारक का यदलुकु अलल अर्दी, तिरमिज़ी में की रवायत है कि आप अपना हाथ मिट्टी पे रगड़ते, यानी मिट्टी से आप हाथ साफ करते। तो मिट्टी जो है वो सेफ्टी वो है, वो ख़ुद एक बेहतरीन जरासीम कश जो है मिट्टी है, तो मिट्टी के ज़रिए भी ये सैनिटाइज़र हो सकता है। एक तो ये बात है, हत्ता कि मिट्टी के अंदर ऐसी जरासीम मारने वाला अज्जा शामिल हैं कि कुत्ते के लुआब में जो इंतहाई ख़तरनाक जरासीम होता है उसको भी वो साफ़ कर देती है। तो एक पहलू ये हुआ। अब दूसरा पहलू ये है कि सैनिटाइज़र जिसमें अल्कोहल का इस्तेमाल हो उसका इस्तेमाल जायज़ है या नहीं। इस सिलसिले में गुफ्तगू ये है कि वो अल्कोहल बना किस तरह है। अल्कोहल आम तौर पे 3 तरह के तैयार होते हैं। एक अल्कोहल तो अंगूर, मुनक्का, किशमिश, खजूर से तैयार होता है, जिसको फुक़हा ख़ास तौर पे अहनाफ उसका इस्तेमाल नाजायज़ करार देते हैं। दूसरा अल्कोहल जो तैयार होता है वो गंदम है, बाजरा है, इन चीज़ों से तैयार होता है, तो उसके इस्तेमाल की वक्त ज़रूरत गुंजाइश देते हैं। इसके अलावा तीसरा अल्कोहल जो है वो लकड़ी से तैयार होता है, जो परफ्यूम में इस्तेमाल होता है। तो ये 3 तरह के अल्कोहल हैं। पहले अल्कोहल जो कि मुनक्का और खजूर और किशमिश से तैयार किया जाए उसके हुर्मत और नाजायज़ होने में शुबा नहीं। दूसरा अल्कोहल जो आपके जो है गंदम, बाजरा या आलू या इस तरह की चीज़ों से तैयार किया जाए, इसका इस्तेमाल वक्त ज़रूरत जायज़ है। और इसी तरह तीसरा अल्कोहल जो लकड़ी से तैयार किया जाए तो परफ्यूम में उसकी इजाज़त बताई जाती है। इसके अलावा एक सवाल और पैदा होता है कि सैनिटाइज़र करने के जो तरीक़े हैं, हम अल्कोहल वाले सैनिटाइज़र ही को क्यों लेते हैं? बाज़ार में ऐसे सैनिटाइज़र मौजूद हैं बगैर जो अल्कोहल के हम उसको लें। और मसला मुसलमानों की इबादत गाहों का है,
تو مسلمان اس پہ توجہ کیوں نہیں دیتے؟ ایسی کمپنیاں وہ اختیار کریں، ایسی کمپنیوں کو آرڈر دیں کہ بغیر الکوہل کے وہ بنائیں اور اس کا استعمال کریں۔ اب جو چیز مشتبہ اور بازار میں موجود ہے، شبہ والی موجود ہے، اس میں گنجائش پیدا کرنے کی کوشش کرنے کے بجائے اتنی بڑی آبادی، مسلم آبادی، اس بات کی کوشش کرے کہ ایسا سینیٹائزر استعمال کرے جس میں الکوہل شامل نہ ہو۔ یہ خود ایک پہل ہوگی، ایک ضرورت ہوگی، ضرورت کی بنیاد پہ ایسی پہل کرنی چاہیے۔ تو جب ہم مسجدوں کو جائیں، سینیٹائز ہونے کی ضرورت ہے تو سب سے پہلے وضو کیا گیا، 3 مرتبہ ہاتھ دھویا گیا، وقت ضرورت صابن سے دھویا گیا، سینیٹائز ہو گیا۔ پھر سینیٹائزر کی استعمال کی ضرورت ہی پیش آ جائے تو ایسے سینیٹائزر کا استعمال کیا جائے جس میں الکوہل شامل نہ ہو۔ پھر مٹی جہاں دستیاب ہو اس سے بھی ہاتھ دھلنے میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ جراثیم ختم ہو جاتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ صابن کے استعمال میں تو کوئی دقت نہیں ہے، صابن کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے اس مسئلے کو اس طرح پیش کرنا کہ وقت کی شدید ضرورت ہے، اس واسطے الکوہل ملا ہوا سینیٹائزر ہی استعمال کیا جائے اور اس کے لیے گنجائش نکالی جائے اور اس کے لیے فتوے دیے جائیں، تو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تینوں کے احکام ہم نے بیان کر دیے، اور پھر امت مسلمہ کو کیا اقدام کرنا ہے اس کے بھی ہم نے وضاحت کی کہ سب سے پہلے وہ ایسے سینیٹائزر کا استعمال کرے جس میں الکوہل نہ ہو، لیکن اگر شدید ضرورت ہو تو وہ الکوہل جو کہ کھجور اور منقہ اور انگور ان چیزوں سے تیار نہ کیا گیا ہو، وقت ضرور اس کا استعمال کر سکتا ہے۔ عام طور پہ 60% الکوہل ہوتا ہے، اس لیے اس استعمال میں احتیاط کرنی چاہیے کہ اگر وہ استعمال کیا تو اس کے بعد پھر ہاتھ دھو لے، صابن سے ہاتھ دھوئے گا پھر وہی مسئلہ ہوگا۔ بہرحال فقہا نے اس وقت کے مختلف اداروں کے مفتیوں نے اس دوسرے نمبر کے الکوہل جو کھجور وغیرہ کے علاوہ بنا ہو اس کی اجازت ضرورت کی وقت دی ہے، لیکن یہ ضرورت ہے یا نہیں اس پہ ہم کو بار بار غور کرنا ہوگا، اور اس طرح ہم وہ سینیٹائزر تلاش کریں جس میں الکوہل شامل نہیں ہے۔ صابن سے دھو کر ہم اپنا ہاتھ صاف کر سکتے ہیں، اور پھر ان احتیاطی تدابیر کا اختیار کرنا جتنا بس میں ہے، جتنا ضروری ہے اس حد تک ہم کریں، اور بقیہ توکل اللہ پہ توکل بھروسہ۔ تو ہم مسجدوں میں حاضر ہوں، مسجدوں میں سجدہ کریں، نمازیں پڑھیں، اور سینیٹائزر کی جو حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے واضح کر دی گئی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اس ملک میں ہمیں پورے طور پہ عبادت کرنے، اس کے تقاضوں کو مکمل کرنے اور امن و امان قائم کرنے، اور اس خطرناک وبا سے اللہ تعالی ہمیں کی پناہ میں ہم آتے ہیں، اللہ تعالی اس سے ہمیں بچائے اور ملک ترقی کرے اور ہر طرح ملک پاک ہو۔ ملک جو ہے ہر طرح پاک، سینیٹائزر ملک کا ہر اعتبار سے چاہیے، اور جو دیگر جو ہے ملک کے سلسلے میں جو اقدامات کیے جا رہے ہیں، منافرت کے جو بیج بوئے جا رہے ہیں، اس کے لیے سینیٹائزر کیا چیز ہے؟ اس کے لیے محبت ہے، عافیت ہے، امن کا پیغام ہے، ایسی کوششیں ہیں کہ نفرت کی طاقتیں ملک کو برباد نہ کر سکیں، ہم ان تک امن و امان قائم کرنے کے پیغام کو پہنچائے۔ تو ہم سینیٹائزر، ہمیں جہاں الکوہل سے ہمیں نجات چاہیے، ہمیں ایسا سینیٹائزر چاہیے جو صحیح طور پہ ہمارے جسموں کو پاک کر رکھے، ہماری عقل و فکر کو پاک رکھے۔ تو سینیٹائزر، عقل و فکر کا سینیٹائزر کیا ہے؟ اللہ سے رشتہ جوڑنا، اللہ کو ماننا، امن و امان کو قائم کرنا، محبت کے پیغام کو عام کرنا، یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ یہ فقہی مسائل بھی ہیں، فکری مسائل بھی ہیں۔ امت کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمیں جو ہے علماء کو، وہ علماء جو ماہرین ہیں انہیں ہمیشہ کوشش کرتے رہنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم خیر کا کام کریں اور شر سے ہم بچیں۔